آپ جانتے ہیں کہ حضرت بابا فرید گنجے شکر رحمت اللہ تعالی علیہ کی ماں آپ کے مسلح کے نیچے شکر کی پوڑیا رکھ دیتی ہے. چونکہ بیٹا شکر سے پیار کرتا تھا تو کہا کہ بیٹے نماز پڑھا کرو, شکر ملے گی. تو شکر کی پوڑیا چپکے سے مسلح کے نیچے رکھ دیتی ہے. بیٹا سلام پھیرتا ہے, مسلح اٹھاتا ہے تو شکر کی پوڑیا مل جاتی ہے. اللہ اکبر. امام غزالی نے لکھا ہے کہ ہر عمل پہلے ریا ہوتا ہے, پھر عادت بنتی ہے, پھر عبادت بنتی ہے. ہم پہلے دن کسی کو ولی دیکھنا چاہتے ہیں, ایسا نہیں ہوتا. پہلے عمل ریا ہوتا ہے, پھر آہستہ آہستہ عادت بنتی ہے, اس کے بعد پھر عبادت بنتی ہے. تو پہلے اس کے مسلح کے نیچے پوڑیا رکھ دیتی ہیں ماں. کیا آج کی ماں بیٹے کے مسلح نیچے چاکلیٹ نہیں رکھ سکتی؟ آج کی ماں اس کو نمازی بنانے کے لیے کوئی اس کو لالچ نہیں دے سکتی, کوئی ذریعہ اختیار نہیں کر سکتی؟ بابا فرید کی ماں, آج کی مائیں تو ماشاءاللہ بڑی پڑھی لکھی ہیں. اللہ اکبر. وہ تو سادہ دور تھا, لیکن سادہ مزاج ماں اپنے بیٹے کو ولی دیکھنا چاہتی ہے. آج کی ماں اپنے بیٹے کو ڈاکٹر دیکھنا چاہتی ہے, انجینئر دیکھنا چاہتی ہے, اچھا بزنس مین دیکھنا چاہتی ہے. میں کہتا ہوں بنے, ہمیں خوشی ہے, لیکن سب سے پہلے ماں یہ سوچے کہ میں اپنے بیٹے کو عاشق رسول دیکھنا چاہتی ہوں, میں اپنے بیٹے کو اچھا انسان دیکھنا چاہتی ہوں, اچھا مسلمان دیکھنا چاہتی ہوں. باقی صفات بھی اس میں پیدا ہوں, لیکن جو بنیادی صفت ہے وہ بچے کے اندر کوٹ کوٹ کے بھر دی جائے. تو حضرت بابا فرید کی ماں پوڑیا رکھ دیتی ہے شکر کی. اللہ اکبر. ایک دن کہیں گئی تھیں, واپس پلٹی تو راستے میں ہی لیٹ ہو گئیں, تو دل میں رہ رہے کہ خیال آ رہا ہے آج بیٹا مسلح اٹھائے گا تو میں نے تو آج شکر کی پوڑیا نہیں رکھی. پھر ماں جھولی پھیلا کے راستے میں دعا کرتی ہے, مالک فرید کی ماں کی محبت کی لاج رکھ لینا. اس نے یہ ایک طریقہ, ایک حکمت, ایک ہیلا کیا ہے اپنے بچے کو نمازی بنانے کا. مالک فرید کی ماں کی لاج رکھ لینا. واپس جب گھر پلٹی تو بچہ نماز پڑھ چکا تھا, تو آتے ہی پہلا سوال کیا, بیٹے نماز پڑھ لی ہے؟ تو بیٹے نے کہا ہاں امی نماز تو پڑھ لی, لیکن کے بعد ماں کا دل دھڑکنے لگا کہ لیکن کے آگے یہ نہ ہو کہ آج مجھے شکر کی پوڑیا نہیں ملی. کہا لیکن, تو ماں کا دل دھڑک رہا. کہا کیا بیٹا؟ کہا لیکن ماں, آج جو شکر کی پوڑیا ملی ہے نا, اس کا چس ہی کوئی اور تھا, اس کا مزہ ہی کوئی اور تھا, اس کا لطف ہی کوئی اور تھا. کہا پہلے فرید کی ماں دیتی رہی, اب فرید کا رب دے رہا ہے. اللہ اکبر. تو مائیں اپنے بچوں کی اچھی تربیت کی ضامن ہوتی ہیں. اقبال کہتا ہے تو ندانی کے سوزے کراتے تو دیگر گوں کر تقدیر عمر رہا. میری بہن تو نہیں جانتی, اگر تو بہن ہو کے قرآن پڑھے تو تیرے بھائی عمر کی تقدیر بدلے گی, اور اگر ماں ہو کے قرآن پڑھے تو بیٹا نیزے کی نوک پہ قرآن سنائے گا. تو یہ ماؤں کا اثر ہوتا ہے, ماں کی تربیت کا رنگ ہوتا ہے. حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ 14 پاروں کے حافظ تھے. جب استاد کے پاس پڑھنے گئے پہلے دن 5 سال 4 سال کی عمر میں, تو استاد نے کہا پڑھو الف لام میم, تو بیٹا سارا پارا سنا دیتا ہے. کہا چلو بیٹا پڑھو سیقول السفہاء, تو وہ بھی پورا پارا سنا دیتے ہیں. تلک الرسل فضلنا, پورا پارا سنا دیتے ہیں, 14 پارے یوں سنا دیتے ہیں. کہا مجھے یہاں سے پڑھاؤ سبحان الذی اسرا بعبدہ. تو استاد حیرت سے کہتا ہے بیٹے جہاں سے 14 پارے حفظ کیے ہیں اسی درسگاہ سے باقی 16 بھی حفظ کر لیتے. کہا میری ماں کو آتے ہی 14 پارے تھے, حفظ 14 پارے میری ماں نے کیے تھے, اور صبح جب اٹھتی تھی کام بھی کرتی رہتی تھی اور قرآن بھی پڑھتی رہتی تھی, اور یہ 14 پارے ہمیں بچپن میں ماں کی گود میں یاد ہو گئے. اللہ اکبر. جب ماں ایسی ہو تو بیٹا قطب الدین بختیار کاکی ہی بنے گا, ماں مائی راستی ہو تو بیٹا بابا فرید بنے گا, اور ماں ایسی پاکیزہ صفت ہو کہ اس نے غیر محرم کو نہیں دیکھا تو بیٹا شیخ عبد القادر جیلانی ہی ہوگا, اور ماں فاطمہ ہو تو بیٹا حسین اور حسن ہی ہوگا نا. تو ماؤں کی تاثیر ہوتی ہے, ماؤں کی تربیت کا رنگ اترتا ہے اولاد کی تربیت میں, اور ان کی عادات میں جھلکتا ہے. کسی شخص کی اچھی تربیت ہوئی دیکھیں تو دیکھیں اس کے پیچھے اس کی ماں کھڑی ہے, اس کا باپ کھڑا ہے. تو ماں باپ کی صالحیت کے اثرات مرتب ہوتے ہیں. تو باپ اپنی اولاد کو حرام کا ایک لقمہ بھی نہ کھلائے, اور ماں
اپنی عصمت کی حفاظت اپنی جان سے بھر کر کے کرے تو پھر نتیجہ کیا ہوگا کہ صالح اولاد پیدا ہوں گی. لیکن جب ہم اپنے لقمے کا خیال نہیں کریں گے کہ پاکیزہ ہے یا ناپاکیزہ, اور ماں پردہ کرنا نہ کرنا اس کو کوئی فرق ہی نہیں سمجھتی ہے, تو پھر وہ بھول جائے کہ اس کی اولاد صالحیت کے رنگ میں ڈھلے گی. تو اچھی مائیں اچھی اولاد کی تربیت کی ضمانت ہوتی ہیں, اور لقمہ حلال اچھی اولاد کی تربیت کا ضامن ہوتا ہے.